السلام علیکم فرینڈز، سیالکوٹ بچہ کلب میں خوش آمدید۔ دوستو یہ کل میں نے مادی پکڑی تھی، وحشی مادی ہے، پٹھی تھی ابھی، بہت ہی شاندار ہے، بہت ہی خوبصورت، دیکھیں خوبصورت بہت ہی ہے۔ شو کرواتا ہوں اس کا، میں کہا چلو دوستوں کو شو کروا دوں۔ یہ ہے جی، یہ اس کی آنکھ ہے، آنکھ کا شو کرے، بہت ہی مزہ آئے گا آپ کو اس کی آنکھ دیکھ کر۔ دیکھیں کتنی خوبصورت آنکھ ہے۔ تو پر اس کے میں نے کاٹ دی ہیں، یہ دیکھ بھی سکتے ہیں آپ، یہ اس کو رنگ لگا ہوا تھا، سبز رنگ ہے۔ یہ جی اس کے پنجے ہیں، یہ چھلا پڑا ہوا ہے اس کو جی، یہ دیکھیں بہت ہی شاندار کبوتری ہے کسی کی۔ یہ اس کو میں نے جی اپنے شو کے لیے رکھ لیا پاس۔ اور دوستوں سے ریکویسٹ ہے جی، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں۔